الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدعاء مخ العبادة کے ساتھ اشرف سلیمی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم نیک اولاد کی والدین کے حق میں کی جانے والی دعاؤں کو پڑھیں گے۔ پہلی دعا جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے وہ یہ ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ تعالیٰ ان دونوں پر یعنی میرے والدین پر رحم فرما، کما ربیانی صغیرا، جس طرح انہوں نے میری بچپن میں پرورش کی تھی۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے بعد مخلوق میں سے سب سے زیادہ جس کے ساتھ اس نے سلوک کا حکم دیا ہے وہ والدین کی ذات ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ایک مقام پر ارشاد فرماتے ہیں، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ اور پھر اس کے بعد اگلی بات یہ کہی، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اسی طرح سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تیر رب نے اس بات کا حکم دیا کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے۔ اور پھر اس کے بعد ہی فرمایا، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اور پھر اس حسن سلوک کی تفصیل بھی بتائی، اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، کہ جب دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی حالت کو پہنچ جائے، فلا تقل لہما اف، تو انہیں اف تک نہ کہو، یعنی والدین کوئی کام کہتے ہیں تو بیزاری کا اظہار نہ کرو، چچڑے پن کا اظہار نہ کرو، تمہارے ماتھے پہ کوئی بل نہ آئے، تمہارے ماتھے پہ کوئی تیوری نہ آئے۔ ولا تنہرہما، اور انہیں مت جھڑکو، ان کے ساتھ تلخ لہجے میں بات نہ کرو، وقل لہما قولا کریما، اور ان دونوں سے اچھی بات کہو، واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ، اپنے بازوؤں کو ان کے سامنے رحمت کے ساتھ شف کے ساتھ جھکا دو۔ اس کا مطلب یہ ان کے ساتھ تواضع اور عاجزی کے ساتھ پیش آؤ، ان کے ساتھ احترام سے پیش آؤ، ان کا مقام اور ان کا اکرام بہت ہی زیادہ ہے۔ اور پھر فرمایا کہ ان دونوں کے لیے دعا کرو، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ تعالیٰ ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی تھی۔ انسان پر اللہ تعالیٰ کے بعد جس کے سب سے زیادہ احسانات ہیں وہ والدین ہی کی ذات ہیں۔ جب ایک انسان ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو ماں کن کن تکالیف کو برداشت کرتی ہے۔ ایک انسان کی جو قوت برداشت ہے وہ 27 ڈیلٹا یونٹ ہے، لیکن جب ایک ماں بچے کو جنم دیتی ہے تو یہی جو درد کی کیفیت ہے وہ 45 ڈیلٹا یونٹ تک پہنچ جاتی ہے۔ اور یہ درد ایسا درد ہے، آپ یہ سمجھ لیجئے جیسے ایک انسان کی 20 ہڈیاں ایک ہی وقت میں ٹوٹ جاتی ہیں۔ تو ماں اس تکلیف کے ساتھ بچے کو جنم دیتی ہے، اور پھر جنم دینے کے بعد انسان کو اس بات کا کوئی ہوش نہیں ہوتا کہ میں نے اپنی خوراک کہاں سے حاصل کرنی ہے، میں نے اپنی پیاس کہاں سے پوری کرنی ہے، میں نے اپنی گرمی اور سردی کا احساس کس انداز سے دلانا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ والدہ ہی کے دل و دماغ میں قربانی کا جذبہ ڈالتا ہے، جس کی وجہ سے وہ قدم قدم پر انسان کی پرورش کرتی ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ یہ والد ہی کے دل و دماغ میں یہ حوصلہ دیتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو آرام پہنچانے کے لیے اپنا سکون قربان کر دیتا ہے، اپنی اولاد کو خوش دیکھنے کے لیے اپنے بے شمار جائز خوشیوں کا گلا گھونٹ دیتا ہے، صرف اسی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے دل و دماغ میں، اس کے فطرت میں یہ بات ڈال دی ہے۔ تو انسان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔
اور یہ بات یاد رکھیے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک ہی انسان کو جنت کی ضمانت دیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے شمار احادیث ہمیں ضمن میں نظر آتی ہیں، میں چند آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے والدین یا تو تمہاری جنت ہیں یا پھر جہنم ہیں، یعنی اگر کہ انسان ان کی خدمت کر کے ان سے دعائیں لیتا ہے تو جنت اس پر واجب ہو جاتی ہے، لیکن اگر ایک انسان ان کی دعاؤں سے فائدہ نہیں اٹھاتا بلکہ انہیں تکالیف پہنچاتا ہے تو وہ اس کے لیے جہنم کا باعث بن جاتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کبیرہ گناہ ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شرک ٹھہرانا اور پھر اس کے بعد والدین کی نافرمانی کرنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات، کہ اللہ تعالیٰ تم پر ماؤں کی نافرمانی کو حرام کیا ہے۔